أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها سنگو پتا پتا ہے خدایا دم بدم تیرا یہ زمین و آسمان تیرے موجود و عدم تیرا جو دنیا میں تیرا کھا کر تیرے شکوے حسان کے ہاتھوں پہ جب نعت نبی ہوگی ابو بکر عمر ہوں گے عثمان علی ہوں گے عثمان علی ہوں گے حسنین کے نانا کی حسنین کے نانا کی کیا بزم سجی ہوگی دربار رسالت کی کیسی وہ گڑی ہوگی حسن کے ہاتھوں پہ جب نعت نبی ہوگی جب احد بدر والے آقا پہ ہوئے قربان آقا پہ ہوئے قربان خوش خبری پھر ایک اعلان پر دستخط کیے اور یہی اعلان یونو ڈیکلوریشن یعنی اقوام متحدہ کے قیام کا باعث بنا اور پھر 26 اپریل 1945 کو یالٹا میں ایک اور کانفرنس منعقد ہوئی جس میں اس وقت امریکہ کے صدر روز ویلٹ نے اقوام متحدہ کا نام تجویز کیا اس کے بعد 26 جون 1945 کو ہی سان فرانسسکو میں ایک اور کانفرنس منعقد کی گئی جس میں اقوام متحدہ کا باقاعدہ اعلان کیا گیا اور پھر 24 اکتوبر 1945 میں امریکہ فرانسسکو میں ہی اقوام متحدہ کا پہلا اجلاس منعقد کیا گیا جس میں اقوام متحدہ کی منشور کی توثیق کی گئی اقوام متحدہ کے پہلے جنرل سیکرٹری ٹری گولی منتخب ہوئے اور ان کا تعلق ناروے سے تھا حاضرین کرام اقوام متحدہ کے قیام کے 2 کے بعد ہی قانون آزادی کو آزاد کشمیر کا قیام عمل میں آیا گیا آج کا یہ جو پروگرام یہ جو کانفرنس آزادی کشمیر آزادی کانفرنس کے نام سے ہم نے یہاں پہ ترتیب دیا ہے آج ہم انہی 2 اداروں کے کردار پر بحث کریں گے برہم ہوں بجلیاں ہوں یا ہوائیں خراب ہوں کچھ بھی ہو اہتمام گلستان کریں گے ہم
نمبر دو، جب ہم یونائٹڈ نیشن جن کی بات کر رہے ہیں، مجھے ایسا لگ رہا ہے جس کے لیے میں نے پہلے کہا کہ یہ میری ذاتی رائے ہے کہ شاید اب کشمیری قوم کو، یہ پہلے ہم کہہ چکے ہیں کہ آپ کشمیری عوام کو عالمی اداروں سے اعتماد اٹھ چکا ہے، کیونکہ 63 سال گزر چکے ہیں، 63 سال سے ہم اپنی جدوجہد کر رہے ہیں۔ اگر ہم 63 سال کی یہاں بات کریں تو ہمیں 5.25 لاکھ شہیدوں کی بات کرنی ہے، اگر ہم 90 سے لے کر آج تک بات کریں تو ہمیں 1 لاکھ سے زیادہ شہدا کی بات کرنی ہے، اگر ہم صرف 11 جون سے لے کر بات کریں، جب کال دی حریت کانفرنس گیلانی گروپ نے بھارت کشمیر چھوڑ دو، تو 350 لوگوں میں جس میں 90% 12 سال کی عمر سے لے کر 15 سال کی عمر تک ہے، 90% لوگ وہ ہے کہ جو شہید اس میں ہو چکے ہیں، کیونکہ ہندوستان کا یہ آخری حربہ تھا کہ آپ وہ ماؤں سے ان کے چھوٹے بچے چھین لے، ان کا یہ آخری حربہ تھا کہ بہنوں سے وہ چھوٹی بائی چھین لے، تاکہ وہاں کی بہنیں، وہاں کی مائیں سڑک اوپر نکل آئیں گے، وہ یہ کہیں گے کہ اب ہمیں اس تحریک کی ضرورت نہیں ہے۔ مگر مبارکباد میں ان ماؤں کو دیتا ہوں، خراج تحسین پیش کرتا ہوں ان ماؤں کو جنہوں نے اس وقت بھی کہا، اس سے پہلے بھی ہم نے اپنے بڑی بیٹوں کی قربانی دی، اس سے پہلے بھی ہم نے بھائیوں کی قربانی دی، آج ہم نے اپنے چھوٹی بچوں کی قربانی دی، مگر ہمارا جو جہد جد و جہد ہے ہمارا تک کامیاب ہوئی ہے، اور اس نے اپنی قراردادوں پر کس حد تک جو ہے وہ مسئلہ کشمیر کو حل کرنے پر عمل درآمد کیا ہے۔ مسئلہ کشمیر میں جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ 1948 اور 49 میں قراردادیں مسئلہ کشمیر کے حوالے سے اقوام متحدہ نے منظور کی، لیکن ان قراردادوں کا کیا حل ہوا، کیا ان پر عمل درآمد کیا گیا یا نہیں کیا گیا، اس کو ہم آگے مزید بھی ڈسکس کریں گے، اور آزاد کشمیر کا کردار اس کو بھی ہم ساتھ ساتھ لے کے چل رہے ہیں۔ تو ابو بکر صاحب سے میں گزارش کروں گا کہ وہ سٹیج پہ تشریف لے آئیں اور ترانہ جو ہے وہ ہمارے سامعین کو سنائیں۔ جناب ابو بکر صاحب۔ مدد کر میری دو جہانوں کے مالک، مصیبت میں میں نے پکارا ہے تجھ کو، مدد کر میری دو جہانوں ہے تجھ کو، گناہوں کی دلدل میں میں پھنس گیا ہوں، نکلنے وہ نیا میری ڈوبتی جا رہی ہے، بچا لے تو اس کو خداوند باری، کسی سے کوئی واسطہ ہی نہیں ہے، تیرا جب سے خالق سہارا ہے مجھ کو، کسی سے کوئی واسطہ ہی نہیں ہے، تیرا جب سے خالق سہارا ہے مجھ کو، تمہیں تاریخ اسلامی کے رشتے جوڑنے ہوں گے، بہت سے بن چکے ہیں سو منا تک توڑنے ہوں گے، تمہیں تاریخ اسلامی کے رشتے جوڑنے ہوں گے بہت اما بات فاؤز بھی اللہ مجھ کو جنت سے فریب زندگی دے کر دیا، پھر شوق جنت کا یہ حیرانی نہیں جاتی۔ نہایت ہی قابل احترام جناب فاروق رحمانی صاحب، چیئرمین کشمیر پیپلز فریڈم، جناب اشتیاق مجید صاحب، سابق سیکرٹری جنرل اے پی ایچ سی، جناب اشفاق میر صاحب، سیکرٹری جنرل اے پی ایچ سی گیلانی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ انتہائی اہم موضوع پہ
ہمیشہ کی طرح جناب فاروق رحمانی سے نے ہر اس وقت اس دور کے اندر جہاں بھی بڑے بڑے انٹلیکچوئلز بڑے بڑے تجزیہ نگار جہاں کشمیر کی تحریک کو ایک جذباتی تحریک کہتے تھے جہاں کشمیر کے نوجوانوں کو صرف یہ کہتے تھے کہ ایک مخصوص ٹولہ ہے جو نوکریوں جن کو نہیں ملی ہیں اشتیاق میر صاحب نے بھی بات کی تھی کہ وہ لوگ ہیں جن کی کشمیر کے اندر آواز پہ کوئی زیادہ لبیک نہیں کہتا ہاں انہوں نے گھن کی زور پہ لوگ پیش کی جائے گی تو یحییٰ صاحب جہاں بھی ہوں ان سے گزارش ہے کہ وہ آئیں اور قرارداد کو پیش کریں آزادی کشمیر کانفرنس مظفر آباد کی قرارداد اقوام متحدہ کی چارٹر ڈے پر جموں کشمیر پیپلز فریڈم لیگ کے اہتمام سے منعقد کشمیری حریت کونسل کی یہ کانفرنس اپنے مسلمہ اور تحریکی موقف کا اعلان ان الفاظ میں کرتی ہے یہ کانفرنس مقبوضہ جموں کشمیر میں آزادی اور حق خود ارادت کے حصول کی موجودہ بے مثال تحریک کی سراہنا کرتی ہے اور ریاست کے دو تہائی رقبے پر بھارت کے ناجائز تسلط کو ختم کرانے کے لیے کشمیر چھوڑ دو مہم کی حمایت کا اعلان کرتی ہے یہ کانفرنس جموں کشمیر کے نہتے اور بے سر و سامان عوام پر بھارتی مظالم اور انسانی حقوق کی بے حرمتی کی سخت الفاظ میں مذمت کرتی ہے نمبر تین اقوام متحدہ اور اس سے وابستہ عالمی طاقتوں نے سالہ سال سے کشمیر کے سوال پر اپنے فرائض کو جس طرح نظر انداز کیا